بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. آپ کو جو اسکرین پر نظر آ رہا ہے یہ تعبیر اسکالرشپ پروگرام خیبر پختونخوا کے لیے ہے. یہ بی ایس، بی ایس سی، بی کام، بی بی اے، بی ایڈ، بی اے، بی ایس سی، بی ٹیک، ایم بی بی ایس، بی ڈی ایس، فارمیسی، ایم اے، ایم ایس سی، نرسنگ، ڈی پی ٹی، ڈی وی ایم، سی اے، ایس ایس سی، اے ایم ڈاٹ کام، ایم کام، ایم بی اے، ایل ایل بی. 4 لاکھ اسکالرشپ ہے اور درخواست جمع کرنے کی آخری تاریخ 8 اپریل ہے. اس طرح پاکستان ٹیلنٹ اولمپک میرٹ اسکالرشپ ٹیسٹ پاکستان میں پہلی بار میٹرک پاس اور کالج اسٹوڈنٹ کے لیے ٹیلنٹ ٹیسٹ انعقاد اور ایف ایف اے سی، آئی سی ایس، ڈی آئی، ڈی کام، آل میڈیکل ٹیکنالوجسٹ 2,50,000 تک اسکالرشپ. اس کی 8 مارچ 2021 لاسٹ ڈیٹ ہے. اس طرح تعبیر اسکالرشپ پروگرام بلوچستان کے لیے جو ہے یہ بھی بی ایس سی، بی ایس ایم ایس سی، ڈی وی ایم، ایم اے، بی ایس سی ایس، ڈی پی ٹی، بی کام، فارمیسی، سی اے، ایس ای سی اے، بی اے، بی بی اے، بی ڈی ایس، ایم کام، بی ایڈ، ایم بی بی ایس، ایم بی اے، بی اے، بی ایس سی، بی ٹیک، ایل ایل بی. اور یہ بھی 2 لاکھ اسکالرشپ تک ہے اور 11 مارچ 2021 اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے. تو اس کا آپ اس کے لیے اپلائی کس طرح کر سکتے ہیں، اس کا فارم آپ کہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، تو اس ویڈیو میں آپ کمپلیٹ میں اس کو آپ کو لے کے جاؤں گا. تو اس ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنا، اینڈ تک دیکھنا ہے. اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پہ لازمی کلک کیجیے تاکہ اس طرح کی نئی نئی اپڈیٹ آپ کو بلاہر پہنچتی رہے اور بر وقت اپلائی کرتے رہے. یہ اس کا جو ایڈریس ہے یہ نوبل ٹیسٹنگ اینڈ پروسیسنگ ایجنسی، پی ایچ اے، فلیٹس ایف 13 اسٹریٹ، نمبر 97، بلاک E12، G11، 3، اسلام آباد. اس ایڈریس پہ آپ سینڈ کریں گے اور اس کا فارم جو آپ گوگل پہ آئیں گے، گوگل پہ آپ لکھیں گے NTA، نیشنل ٹیسٹنگ سروس، اس پہ سمپلی کریں گے نوبل ٹیسٹنگ سروس. تو یہ NTA کلک کریں گے. یہ نوبل ٹیسٹنگ پروسیسنگ ایجنسی NTA، اس پہلے نمبر پر آپ کو جو نظر آ رہا ہے یہ، اس پہ آپ کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کا مینیو اوپن ہوگا. یہ نیچے اسکرول ڈاؤن کریں گے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں. یہ آپ دیکھ رہے آپ کمنگ ٹیسٹ، اس پہ آپ کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کا مینیو اوپن ہوگا. یہ پہلے نمبر دیکھ رہے تعبیر اسکالرشپ پروگرام KP 2021 Phase 2 بیچلر اینڈ ماسٹر اسٹوڈنٹس، اس پہ کلک کریں گے. اس کا فارم آپ یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ میں یہ تعبیر اسکالرشپ پروگرام بلوچستان 2021، یہ اس سے آپ فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ پاکستان ٹیلنٹ اولمپک جس کا 10 مارچ ڈیٹ ہے. تو یہ ہاں یہ اس طرح مینیو اوپن ہوگا. یہ ایڈورٹائزمنٹ آپ میں نے آپ کو پہلے سے آپ کو دکھایا، یہ ایڈورٹائزمنٹ ہے. اور ٹو ڈاؤن لوڈ اپلیکیشن فارم، اس پہ ادھر آپ کلک کریں گے. اس اپلیکیشن فارم کو آپ کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح کا جو اس کا اپلیکیشن فارم ہے وہ اوپن ہوگا. یہ بینک کوڈ ہے جس بینک میں آپ پیسے جمع کریں گے، 380 اس کے فیس بینک میں جمع کرنے ہوں گے. اور یہ پاسپورٹ سائز پکچر لگانے ہیں، آپ جس ڈسٹرکٹ سے ہے اور جس شہر سے ہے وہ ادھر ٹریک کرنا ہے. میل فیمیل ہے، ڈیٹ آف برتھ لکھنا ہے، سنگل لکھنا ہے، میرٹ لکھنا ہے، مسلم لکھنا ہے، فادر، اوکوپیشن، کانٹیکٹ، پوسٹل ایڈریس، سٹی، ڈسٹرکٹ اور ریزیڈنس، موبائل نمبر لکھنا ہے، پریزنٹ موبائل نمبر لکھنا ہے، ای میل ایڈریس لکھنا ہے، ایئر آف دا ایڈمیشن لکھنا ہے، ڈگری سرٹیفکیٹ ہے. ادھر اپنی کوالیفیکیشن دینا ہے، ایجوکیشن، اور یہاں اپنا نام لکھنا ہے، فادر، جو آپ کا فادر کا نیم ہے وہ لکھنا ہے، اور ڈیٹ لکھنا ہے، اور اپنا سائن کرنا ہے. اور یہ اپنا انگوٹھا لگانا ہے، جو لیفٹ سائڈ کا ٹرم ہوگا وہ لگانا ہے، پکچر لگانا ہے. پھر لاسٹ پہ آئیں گے، یہ اس ایڈریس پہ آپ کو سینڈ کرنا ہے. اس اپنا فارم اس پتہ پر ارسال کرے، اس ایڈریس کو آپ پڑھیں گے اور لفافے پہ لگائیں گے. اور یہ اس بینک کا کوڈ لکھنا ہے، اور یہاں اپنا اپلیکنٹ کا نام لکھنا ہے، اور SNIC نمبر لکھنا ہے، اور جس بینک میں آپ جمع کرنے ہوں گے اس بینک کا کوڈ لکھنا ہے. تو اس کو جمع کر کے پھر اس کو لفافے میں اس ایڈریس پہ آپ کو سینڈ کریں گے. یہ ایڈریس آپ کو دیکھ رہے، اس ایڈریس پہ آپ کو سینڈ کرنا ہے. تو یہی معلومات ہے. تو انشاءاللہ دوبارہ اس طرح جو بھی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملیں گے. تو اس وقت آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.